I believe Nagma sunai koi dil dil pakistan ja ja pakistan dil dil pakistan ja ja pakistan aisi zameen aisa sama jhoome jahan sara jahan yun hi chale badhti azadi mujhe bas itna hi yaad hai thank you ji آزاد قومیں ہمیشہ آزاد فضاؤں میں سانس لیتی ہیں ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمیں یہ سرسبز زمین ملی اور میں ان بزرگوں کو ان شہداء کو ہمارے عوامی لیڈرز جو قائد اعظم احمد جناب ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں جنہوں نے پاکستان جیسے ملک سے نعمت سے ہمیں مالا مال کیا ہے اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو سلامت رکھے اور شاداب رکھے آمین تھینک یو جی I just want to say that East and West Pakistan is the best. Thank you. Thank you. Thank you so much. Aaj Pakistan zindabad. Thank you. Thank you. Thank you. Assalamu alaikum ji. August ka mahina hai. Yom-e Azadi ke hawale se agar aap kuch kehna chahe to. Yom-e Azadi ji hai ki azadi bahut badi nemat hai. Hum azad nahi hain to is mulk mein itna aaram se jis waqt chahe jahan chahe jis marzi se chahe ja sakte hain ghum sakte hain. اور یہ سب سے بڑا یہ ہے کہ ہر انسان اپنی مرضی سے جی رہا ہے کسی کو کوئی پریشانی نہیں ہے کوئی فکر نہیں ہے یہ سب سے بڑی یہ اس اللہ میاں کا جو کرم ہے جو یہ آزادی کی وجہ سے اس کی وجہ سے کوئی خاص میسج جو آپ اپنی پاکستانی قوم کو دینا چاہیں اس حوالے سے خاص میسج یہی ہے کہ ہر انسان کو چاہیے کہ اپنے اندر انسانیت پیدا کرے اس آزادی کی بدولت اس آزادی کی نعمت کی وجہ سے اپنے اندر انسانیت پیدا کرے اور انسان کی قدر کرے دوسرے انسان کی قدر کرے تاکہ اس کی اپنی بھی قدر ہو آئی لو پاکستان ویری مچ السلام علیکم جی وعلیکم السلام جشن آزادی کے حوالے سے آپ کوئی بات جو کہنا چاہیں جی یہ بہت عظیم موقع ہوتا ہے ہر وہ زندہ دل قوموں کے لیے جو کہ آزاد ہیں اللہ تعالیٰ کی سے یہی دعا رہتی ہے ہر انسان کی ہر قوم کی کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو فریڈم لبرٹی اور یہ مواقع دے کیونکہ وہی قومیں اس دنیا میں پھل پھول سکتی ہیں جن کو آزادی میسر ہے اللہ تعالیٰ سے بس یہی ہے کہ اس جشن آزادی کے موقع پر کہ پروردگار ہمیں اس مقام پر کھڑا کرے اور ایسی قیادت دے جو کہ اس آزادی کے مشن کو یعنی کہ بقا اس کی بقا کے لیے کام کر سکے اور جو کہ ہمیں میسر ہے الحمدللہ بس یہی ہے کہ ساری قوم سے بہنوں سے بھائیوں سے سب سے یہی ہے کہ پاکستان کو دل سے جو بھی کام کرنا ہے دل سے کریں بس اس کو اپنا وطن سمجھ کے اپنا جشن آزادی سمجھ کے جیسے آزاد کرنا ہے تو اس طرح کریں بس اگست کا مہینہ ہمارے ملک کے لیے ایک بہت ہی اہمیت کا مہینہ ہے 14 اگست کو یہ ملک ہمارے وجود میں آیا اس ریفرنس سے یہ پورا مہینہ ہمارے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے اور جس جگہ آپ کھڑی ہوئی ہیں یہ ہیوی میکینیکل کمپلیکس کا اسٹال ہے اور یہ پاکستان کا پہلا ہیوی انجینئرنگ کا ادارہ ہے جس نے کہ کنزیومر گوڈ سے کیپٹل گوڈز انڈسٹری کی طرف پاکستان کو کنورٹ کیا ڈائیورٹ کیا اس ادارے کے بننے کے بعد آپ نے چینی کی ملیں سیمنٹ پلانٹس کیمیکل پلانٹس آئل اینڈ گیس پروسیسنگ پلانٹس بوائلرز کرینز جو کہ باہر سے آیا کرتے تھے یو اسٹارٹیڈ پروڈیوسنگ فار یور اون تو اس سے ایک تو مطلب ملک کا فارن ایکسچینج بچا دوسرا آپ کے ڈور اسٹیپ پہ ٹیکنالوجیز آ گئیں تو یہ میں پاکستان کے جو باقی عوام ہیں ان سے بھی میں یہ درخواست کروں گا کہ جس طریقے سے ہم محنت کر رہے ہیں پاکستان کو سیلف ریلائنس کی اسٹیج پہ لانے کے لیے ایوری پاکستانی شوڈ ورک فار دیٹ تھینک یو جشن آزادی کی وجہ سے میری طرف سے سب کو بہت بہت مبارک ہو اور اللہ کرے پاکستانی ہوئی ہمیشہ سدا سلامت رہے اور سب خوش رہے جشن آزادی میں ہمیں جوش و خروش سے منانی چاہیے دل دل پاکستان جا جا پاکستان دل دل پاکستان جا جا پاکستان